बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुतीब अहमद। नाज़रीन, ये आज हम लोग नियाज़ पाशा जदून साहब जो कि चीफ़ एडिटर और पब्लिशर रोज़नामा शुमाल हैं, अब इस दुनिया में नहीं रहे। ये साफ़ी बरादरी के लिए एक बहुत बड़ा लॉस है। वो एक बड़े बेहतरीन इंसान थे, बड़े ज़बरदस्त किस्म के। उन्होंने अपनी जितनी भी स्ट्रगल थी वो उन्होंने अपने शहर के लिए, इस इलाके के लिए की है। तो जितने भी लोगों के साथ उनका टाइम गुजरा हुआ है, उनकी मेमोरीज़ गुजरी हुई हैं, वो लोग बड़े इस टाइम गमगीन हैं और वो अपने जो उनके साथ गुजरा हुआ टाइम है उसको याद करना चाह रहे हैं। तो इसी सिलसिले में आज हमारे साथ कारी राशिद साहब मौजूद हैं जो कि सीनियर एनालिस्ट हैं। उनके साथ हमारे साथ सरदार गुलनवाज साहब मौजूद हैं जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं। वो भी कुछ बात करना चाह रहे थे, उनके साथ अपनी यादों को हमारे साथ वो इस हवाले से सामने लाना चाह रहे थे। तो कारी साहब आपसे स्टार्ट करूँगा। पाशा साहब अब हमें नहीं रहे जी। ये साफ़ी बरादरी के लिए, ख़ुसूसी तौर पे हज़ारे की साफ़त के लिए एक बहुत बड़ा लॉस है। तो आप क्या समझते हैं, कैसे उनके कैरियर को देखते हैं, उनके टाइम पे आप रोशनी डालें कि वो कैसा गुज़रा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हज़ारा की सहाफ़त का एक बहुत बड़ा बाब बंद हुआ। और अगर आप देखें कि नियाज़ पाशा जदून और उनकी फ़ैमिली क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक, पाशा साहब की 52 में वो पैदा हुए, उससे पहले उनके वालिद मोहतरम हज़ारा के अंदर, हमारे नाज़रीन को जो सीनियर्स हैं उनको याद होगा कि पहले अखबारें हाथों से लिखी जाती थी और हज़ारा के अंदर जो किताबत थी या जो प्रिंटिंग प्रेस का कॉन्सेप्ट था, तो ये नियाज़ पाशा जदून साहब के वालिद मोहतरम उन्होंने शुरू किया। और फिर नियाज़ पाशा जदून ने जब हज़ारा की महरूमियों को देखा, जब हज़ारे के लोगों के हुकूक़ को गस्ब होते देखा, तो उन्होंने रोज़नामा शमाल का क़याम अमल में लाया। नियाज़ पाशा जदून साहब एक बहुत बड़े लिखारी थे और रोज़नामा शमाल को ये एज़ाज़ हासिल है कि हज़ारा की जो सबसे पुरानी अखबारात हैं उनमें से एक अखबार रोज़नामा शमाल भी है। रोज़नामा मुस्तक़बिल और रोज़नामा शमाल रेगुलर जो अखबारें अब्टाबाद से शाया हुई, तो उनमें एक बहुत बड़ा नाम रोज़नामा शमाल का था और है। तो नियाज़ पाशा जदून साहब के मतलब आपने बात की, तो मैं उन्हें ये कहूँगा कि नियाज़ पाशा जदून हज़ारा की सहाफ़त के वो उस्ताद थे कि आज हज़ारा के तूलो अर्ज़ में जितने भी नामवर साफ़ी आपको नज़र आ रहे हैं, तो उनकी बेसिक तरबियत में या उनको आगे लाने में जिस शख्सियत का बहुत बड़ा नाम है वो नियाज़ पाशा जदून साहब ही थे। और नियाज़ पाशा जदून जहाँ एक बहुत बड़े सहाफ़ी थे, वहाँ एक बहुत बड़े हज़ारा से प्यार करने वाले बड़े एक्सट्रीम लेवल तक के हज़ारेवाल भी थे। और हज़ारे के तशख़्ख़ुस के लिए या हज़ारे के हुकूक़ की तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो नियाज़ पाशा जदून ने इससे पहले अपनी आवाज़ उठाई, बड़े नुकसानात भी उठाए उन्होंने, उनके इश्तहारात बंद हुए, मगर जो ज़ालिम और जाबर हुक्मरान के सामने कलमा हक़ कहने की जो रवायत चली आ रही थी, तो नियाज़ पाशा जदून ने उस रवायत को कहीं पे भी छोड़ा भी नहीं और उसका तसलसल भी नहीं रुकने दिया। तो आज वो हम में नहीं है, तो हम उनकी ये कमी मुद्दतों और उस खला को कोई नहीं पुर कर सकेगा। तो मैं यहाँ पे ये भी कहूँगा कि हज़ारा की सहाफ़त का आज वो दरख्शंदा सितारा हमसे गुरूब हो गया कि जिसने दहाइयों तक हज़ारा की सहाफ़त पे राज किया। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया कारी साहब। सरदार गुलनवाज साहब, आप क्या अपना कैसे देखते हैं पाशा साहब के कैरियर को? वो एक बेहतरीन इंसान थे, बहुत बड़ी शख्सियत के मालिक थे, तो आपका जो वक्त गुज़रा उस हवाले से बताएं हमें।
شکریہ مطیب، آپ نے ہمیں موقع دیا کہ ہم ایک ایسی شخصیت کے بارے میں کچھ اظہار کر سکیں کہ جس کی واقعہ بہت زیادہ خدمات ہیں ہزارے کے عوام کے لیے اور ان پسے ہوئے اور مظلوم طبقات کی، مطلب میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی وہ ڈال تھے۔ پاشا صاحب نے جس دور سے، چونکہ ان کا خاندان تو جس طرح قاری صاحب نے کہا کہ صحافت سے وابستہ تھا ہی، لیکن جب انہوں نے شمال کا آغاز کیا تو اس وقت مین سٹریم جو پارٹیاں تھیں ان کو نیشنل اخبارات جس طرح جنگ یا نوائے واق یہ لوگ بھی یہ اخبارات بھی جگہ نہیں دیتی تھی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہزارہ میں اور خصوصاً ایبٹ آباد میں بالخصوص پولیٹیکل کارکنوں کو، پولیٹیکل جماعتوں کو ان کے منشور، ان کے پروگرام کو آگے بڑھانے میں جتنا کردار شمال کا تھا نا، وہ شاید کسی اور اخبار کا نہیں تھا۔ انہوں نے ہزارہ کی آواز پورے پاکستان میں آواز بلند کی ہے، کراچی سے شمال کا آغاز کیا ہے، سوات سے آغاز کیا ہے۔ پاشا صاحب میں سمجھتا ہوں کہ اس دور کے ہمارے ہاں تو مطلب کہ وہ ہمارے نیلسن منڈیلا تھے، انہوں نے یہاں کے جبر اور اس کے خلاف ایسی ایک منظم تحریک چلائی۔ مجھے یاد ہے کہ جب وہ پہلے فرسٹ ٹائم سلاڈ، جب اس میں گندگی کے ڈھیر کے ایشو پہ ان کو جیل میں ڈال دیا گیا تھا، تو جب وہ آئے پھر وہاں ان کا بھرپور استقبال کیا عوام نے، تو وہ مسلسل جدوجہد پہ یقین کرنے والے تھے، اور اس کے لیے ان کی جو اخبار بھی تھی اس نے بھی بہت لاس اٹھائے، مطلب پاشا صاحب کی نے بھی بہت نقصان اٹھائے، لیکن انہوں نے اپنے اصولوں پہ کبھی اپنے مقصد سے پیچھے سمجھوتا نہیں کہ اپنے اصول ہمیشہ اپنے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ آج ہزارہ ایک اچھے انسان سے محروم ہو گئے، اور یہ ان کی یہ جو خلا ہے ان کی وفات سے، یہ میرا خیال ہے بہت عرصے بعد کوئی پاشا ابٹوا یا سرزمین میں پیدا ہو تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں، لیکن ہمیں جدی نظر کوئی نہیں آ رہا ہے کہ اس طرح کا کوئی بندہ ہمارے درمیان ہوگا۔ میں مطیب یہاں پہ ایک بات آپ کے نالج میں لاؤں۔ نیاز پاشا جدون صاحب امرت دھارا کے نام سے ایک کالم لکھا کرتے تھے۔ اچھا، اس ٹائم پہ اخباریں تو اتنی عام نہیں ہوتی تھی، اور جو سیاسی کارکن ہوتے تھے بڑی اخباریں تو انہیں جگہ ہی نہیں دیتی تھی، تو یہ جو لوکل اخبارات تھے، اور پھر ہمیں یاد ہے سردار صاحب آج سے 30-35 سال پہلے کی بات کریں تو سیاسی کارکنوں کو اگر کوئی اخبار سنبھالا دیتی تھی تو وہ شمال اخبار تھی، اور پھر نیاز پاشا جدون ان سیاسی ورکرز کے لیے ایک چھتری کا وہ کردار ادا کرتے تھے۔ ہمیشہ انہوں نے مال و متاع کے بجائے جو سیاسی کارکن تھے ان کارکنوں کی بڑی سرپرستی کی، اور مجھے یاد ہے نیاز پاشا جدون نے ایک کالم لکھا تھا، صاف چلی شفاف چلی۔ وہ پی ٹی آئی کا 2018 کا دور تھا، تو کیونکہ پی ٹی آئی بنانے میں جو سب سے ایکٹیو لوگ تھے تو پاشا صاحب مرحوم اللہ انہیں جنت الفردوس میں جگہ دے، ہماری قیادت آئی یہاں پر، سارے اسد زبیر شیخ صاحب تھے، سردار شیر بہادر صاحب تھے، اور ہمارے ساتھی تھے۔ تو جب یہاں پاشا صاحب کے پاس ہم لوگ آئے تو ہم نے ان سے حمایت مانگی۔ ہم نے کہا ہے کہ جی ہم اس نظام کی تبدیلی کی جدوجہد کر رہے ہیں، اور اس فرسودہ آلودہ اور پراگندہ نظام جو اس ملک میں رائج ہے اس کے لیے آپ ہماری سپورٹ کریں۔ تو مجھے یاد ہے کہ پاشا صاحب نے نہ صرف بھرپور، پاشا صاحب ہمیشہ حق اور سچ کا ساتھ دیتے تھے، اور انہوں نے کچھ ٹائم بعد کالم لکھا، میرے پاس آج بھی وہ کالم موجود ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کا وہ فلو گزرا، سونامی گزرا، بہت سارے لوگ جیتے، بہت سارے لوگ ہارے۔ تو پاشا صاحب نے اس کو اپنے کالم میں اس کا ذکر کیا، اس میں مجھ جیسے ایک ادنا سے کارکن کا بھی انہوں نے ذکر کیا، اور پی ٹی آئی کی اس وقت کی قیادت کو انہوں نے یہ کہا کہ اگر آپ کو پاکستان کے اندر اگر آپ واقعی سسٹم تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنی جماعت کے جو گراس روٹ لیول کے کارکن ہیں ان کارکنوں کو سامنے لائیں۔ تو نیاز پاشا جدون ہمیشہ ورکر کلاس کے، سردار صاحب نے بات کی، محکوم اور پسے ہوئے طبقات کے وہ بہت بڑے نمائندہ تھے اور بہت بڑے دائی تھے۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی، آپ لوگ آئے۔
جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ جب بھی کوئی اچھی شخصیت، وہ بندہ جو حق کے لیے بولا ہو، سچ کے لیے بولا ہو، جس نے اپنی آواز اٹھائی ہو مظلوم کے لیے، وہ وائس بنا ہو وائس لیس کے لیے، اس کو ہمیشہ لوگ یاد کرتے ہیں۔ ناظرین، پروگرام کے آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا، اس ٹائم بھی جن لوگوں کے پاس طاقت ہے، پیسہ ہے یا شہرت ہے، وہ اس بات کو ضرور یاد رکھیں کہ انہوں نے بھی آج نہیں تو کل مر جانا ہے۔ اس موت کی حقیقت سے غافل نہ ہو۔ اللہ حافظ۔ اللہ انہیں خلیق رحمت کرے۔